بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تو کیا حال چال ہیں آپ سب کے؟ میں بالکل ٹھیک ہوں، اللہ کا شکر ہے. آپ سب کی دعا ہے الحمدللہ. تو آج میں بنانے لگی تھی دال چنا، بہت ہی سمپل اسٹائل میں. تو چلیں اس کو بناتے ہیں. تو سب سے پہلے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے دال کو جو ہے وہ ابلنے کے لیے رکھ دیا ہے. اس کو ہم فل جو ہے گلا لیں گے، ٹھیک ہے؟ اس میں کوئی کنی وغیرہ نہیں چھوڑیں گے. اور سب سے پہلے میں نے یہاں پر آئل گرم کر لیا ہے. آئل میں ہم ایڈ کر دیں گے زیرہ اور کلونجی، ٹھیک ہے؟ اور ساتھ میں ہی ہم پیاز بھی ایڈ کر دیں گے جو بالکل باریک کٹی ہوئی ہے. یہ آ گیا ہے نمک، نمک بھی تقریباً ہاف ٹیبل اسپون، ٹھیک ہے؟ تو اب یہاں ہم ایڈ کر دیں گے ہمارا ادرک لہسن ہاف ٹیبل اسپون. اس کو فرائی کر لیں گے. یہاں ہم نے ادرک لہسن کو بھی تھوڑا سا فرائی کر لیا اور بہت پیاری خوشبو آ رہی ہے، میں آپ کو بتا نہیں سکتی. کلونجی، زیرہ، پیاز اور ادرک لہسن کی خوشبو، آہا ہا ہا. اچھا اب یہ آ گئے ہمارے ٹماٹر اور مسالے، ٹھیک ہے؟ سب ایڈ کر دیں گے ہم. اور یہ دیکھیں، یہ دیکھیں یہ میں نے کیا کیا اس کو میں کٹ کر کے ڈالتی ہوں. تو اس مسالے کو ہم بھون لیں گے، سافٹ کر لیں گے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں دیکھیں یہ مسالہ بھن چکا ہے. بس اب ہمیں سمپلی کیا کرنا ہے، یہ جو ہماری دال ہے یہ ہمیں اس میں ایڈ کر دینی ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں دیکھیں ہماری دال ہو گئی ہے ریڈی. اس میں ہم نے اس کو مکس کر دیا مسالے میں اور 3-4 منٹ اس کو پکا لیا. اچھا اب جو ہے ہم یہ ہری مرچیں بھی اس میں ایڈ کر دیں گے، ٹھیک ہے؟ اس کو ہم تھوڑی دیر دم پہ چھوڑ دیں گے اور پھر ہرا دھنیا اسپرنکل کر دیں گے. سو جناب ہماری دال ہو گئی ہے ریڈی اور اس میں ہم کرتے ہیں اس کا آخری اسٹیپ، ٹھیک ہے؟ یہ ڈال دیتے ہیں ہم ہرا دھنیا. اور ہماری ویڈیو تھی یہیں تک. انشاءاللہ ملیں گے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. مجھے دعا میں یاد رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا. اپنا ڈھیر سارا پیار اور سپورٹ جو ہے وہ ہمارے ساتھ کیجیے گا. اور دعا میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ میں ملوں گی اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.